बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक, अल्हम्दुलिल्लाह। पढ़िए मेरे साथ, रब्बी ज़िदनी इल्मा, ए मेरे रब मेरे इल्म में इजाफा फरमा। जी क्लास, अल्लाह ताला ने हमें बहुत सारी नेमतें अता की हैं। दुनिया में हम रहते हैं तो उसने बहुत सारी नेमतें हमें अता की हैं। उन नेमतों को शुमार हम कर ही नहीं सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल नहीं कर सकते हैं। उन नेमतों में से हमें एक ही नेमत ज़मीन दी है। ज़मीन दी है और ज़मीन पे हम रहते हैं, घर बनाते हैं, फसल उगाते हैं, अनाज उगाते हैं, हम जिंदा रहते हैं, फैक्ट्रियाँ लगाते हैं, दरिया हैं, यहाँ पर सब कुछ है ज़मीन के ऊपर। इस ज़मीन तो अल्लाह ने हमें दी है, बताया ना अल्लाह खुद ही कुरान सर्वर डाला है। और ज़मीन और आसमान को पैदा करने वाला कौन है? सिर्फ अल्लाह ही है। जब उसने ज़मीन और आसमान पैदा कर दिए, ज़मीन पैदा कर दी, अब ज़मीन को अच्छा बनाना, उसका ख्याल रखना, उस पर तामीरात करना, उस पर सब कुछ करना, वो हमारा काम है। अब अल्लाह ने एक चीज़ हमें दे दी, अब अल्लाह ने हमें शऊर दिया है, हमें अकल भी दी है उसने हमें, और कहा है कि जाओ और जाके इस दुनिया को तख्लीक करो, आबाद करो, बनाओ, रहो। ठीक है। फिर इस दुनिया को ज़मीन दे दी हमें, ज़मीन में हम रह रहे हैं। अब ज़मीन में हम पेड़ लगाते हैं, पौधे लगाते हैं, जंगलात भी हैं, यहाँ पर जानदार भी हैं, आबी जानवर भी हैं, यहाँ पर फिजाई जानवर भी हैं, यहाँ पर सब हैं यहाँ पर। उसके बाद भी हम ज़मीन का इतना ख्याल नहीं रख पाते जो हमारा फ़र्ज़ है। ठीक है। हम आजकल अपने इस दुनिया को जदीद बनाने के लिए, उसको अच्छा करने के लिए दरख्त को काट देते हैं। इससे क्या होता है? माहौल में आलूदगी पैदा होती है। दरख्त बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन को बाहर निकालते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड अपने अंदर जब्स करते हैं। इससे माहौल साफ सुथरा दिखता है हमें। आपने कभी देखा है गाँव जहाँ जाएँ कभी आप और कभी शहर में है तो कितना धुंधला धुंधला उसको लगता है? क्यों लगता है? क्योंकि यहाँ पे गर्द गुबार ज़्यादा है, दरख्त नहीं है। और वहाँ पे दरख्त ज़्यादा है, गर्द गुबार इतना नहीं है। फिर इंसान ने ज़मीन को कम करते हुए, समेटते हुए, जंगलात को काटते हुए उन पर फैक्ट्रियाँ लगा दी, कारखाने लगा दिए उनके ऊपर, उससे धुआं निकलता है, फाजिल मादा निकलता है, वो सब मिलकर एक अच्छे ज़मीन को, साफ ज़मीन को ख़राब कर देते हैं। आज का जो हमारा सबक है वो यही है, कहीं देर ना हो जाए, जो हमने चीज़ें बना ली हैं, इस्तेमाल कर ली हैं, चीज़ें हो गई हैं, लेकिन हमें साथ साथ ज़मीन को जो इस्तेमाल कर रहे हैं उसके साथ हमें ज़मीन का ख्याल भी रखना हमारा ही काम है। ज़मीन आज तकलीफ़ में है, किसी वजह से, हमारी वजह से, कि हमने ज़मीन की जो ख्वाहिशात थी, जो चीज़ें थी, हमने वो उससे निकाल दी हैं। इस तरह हमें यही बताया जा रहा है कि हमें ज़मीन का ख्याल किस तरह रखना चाहिए था, किस तरह नहीं रखा हमने। आइए इसकी पढ़ाई करते हैं, आइए मेरे साथ। चलिए अब इसकी पढ़ाई करते हैं। पढ़ाई तो आपने खुद करनी है, जैसे मैं बता दूंगी थोड़ा सा इसके बारे में क्या है। ये एक ड्रामे की तरह बताई गई है, कहानी स्टोरी बताई गई है। सबक का नाम आर्ट, कहीं देर ना हो जाए, दिख रहा होगा सबक का नाम आपको। इसमें बताया, इसमें एक स्काईलैंड में एक आदमी है, वो इंटरव्यू ले रहा है ज़मीन का, सही है। और ज़मीन अपने इंटरव्यू दे रही है, ज़मीन बहुत परेशान है, बहुत रो रही हैं, उनके ऑक्सीजन मास्क लगा है, दिख रहा होगा आपको, उनके ऑक्सीजन लगा हुआ है, वो बहुत परेशान है क्योंकि ज़मीन की जो हालत अब है वो उनकी बर्दाश्त से बाहर हो चुकी है। क्या ज़मीन में पहले क्या था? देखते पहले कहती हैं कि ज़मीन ने पहले क्या था, तो सुनाना शुरू करते हैं दास्तान अपनी। ज़मीन कभी कैसी थी? ज़मीन पहले साफ़ सुथरी थी। देखिए क्या बोल रहे हैं कि ज़मीन पहले एक साफ़ सुथरा माहौल था उसका, जो अब एक याद बन चुका है, याद के अलावा कुछ भी नहीं रहा वो। देखें, शायद इस तरह मेरे दिल का वो कहती कि मैं अपनी कहानी सुनाऊँ, शायद मेरे दिल का कुछ बोझ हल्का हो जाए। सुनिए आप मेरी कहानी। माजी का सी मौत चल जाती है माजी में कि ज़मीन उस वक्त कैसे थी। ज़मीन कैसी थी उस वक्त? अरबों साल पहले वजूद में आई मैं, ज़मीन मुझ पर रक्स करती थी। जंगलात थे, चरीन थे, परीन थे, इधर देखो सब्ज़ा था, हरियाली थी, दरिया थे, समंदर थे, साफ़ सुथरा पानी था, जो आबी हयात के लिए, जो पानी में रहने वाले जानवर हैं उनके लिए भी एक बेहतरीन मस्कन यानी कि रहने की जगह थी। हर तरफ ज़िंदगी की चहकार सुनाई देती थी। और आज एक एक वो चुप हो जाती हैं, क्योंकि आज जो देखती हैं वो उनकी समझ से बाहर है, वो उसमें वो परेशान हो गई हैं। बस क्या कहती हैं? और आज जो था, इंसान को शायद ज़मीन की खूबसूरती रास नहीं है। शायद इंसान समझता है कि वो ज़मीन को काट देगा तो अपनी दुनिया को अच्छा कर लेगा,
یہ شاید انسان کی غلط فہمی کہہ لیں، خوش فہمی کہہ لیں. کیا کیا انسان نے کیا کیا؟ زمین کا حلیہ بگاڑنا شروع کر دیا. اس نے دھڑ دھڑ جنگلات تو کاٹنا شروع کر دیا. میں چیختی رہی، منتیں کرتی رہی کہ مت کاٹو، اس سے تمہاری زمین کی خوبصورتی ختم ہو جائے گی، لیکن انسان نے میری ایک بھی نہ سنی اور اب رفتہ میں سبزے سے محروم ہو گئی. آج دیکھیں آپ کراچی، ہم جس شہر میں رہتے ہیں کراچی، وہاں پہ سبزے کے نام پہ بہت کم چیزیں ہیں، بہت کم جگہیں ایسے ہیں جیسے سبزہ ہوتا ہے، اس لیے یہاں بارشیں بھی نہیں ہوتی ہیں. جہاں سبزہ ہوگا وہاں بارشیں بھی ہوں گی. درختوں کی کمی کی وجہ سے فضا آلودہ بھی ہو جاتی ہے. درخت نہیں ہوں گے تو ہمیں فضائی آلودگی کا سامنا بھی کرنا پڑے گا اور زیادہ کرنا پڑے گا. بارشیں بھی نہیں ہوں گی. صحیح ہے. اور اس کے بعد ایک صحت مند جو ماحول ملنا تھا ہمیں، وہ ہمیں نہیں ملتا. کس کی وجہ سے؟ جنگلات کے کاٹنے کی وجہ سے. جی ہاں. آگے کہتے ہیں زمین بھی کہتی ہیں آگے، انسان ترقی کرتا جا رہا تھا، انسان ترقی کر رہا ہے، ترقی کرنا اس کا حق ہے، ٹھیک ہے کرے، لیکن کم سے کم زمین کا بھی خیال رکھے. انسان نے جنگلوں کو سے نکل کر شہر آباد کر لیے، اور شہر آباد کرنے کے بعد وہ ایٹمی دور میں داخل ہو گیا، یعنی کہ اس نے بڑے بڑے ایٹم بم بنانے شروع کر دیے. انسان ترقی اور تہذیب بڑھتی جا رہی تھی. انسان کی آبادی کے پیش نظر انسان نے فیکٹریوں اور کارخانوں کا جال اٹھا دیا. جب ترقی کر رہا ہے انسان، آبادی بڑھ رہی ہے، تو انسان جنگلات کو کاٹ کر اس نے ان جگہوں پر فیکٹریاں لگا لیں، کارخانے لگا لیے، اور ان سے فاضل مادے کو دریاؤں اور نہروں میں چھوڑ دیا، جسے پی کر آبی جانور تو مرتے ہی مرتے ہیں. اس سے ہماری مویشی بھی مر جاتے ہیں، جو جانور ہمارے فصلوں میں ہوتے ہیں وہ مر جاتے ہیں، اور فصلیں برباد ہو جاتی ہیں. کس لیے؟ کیونکہ فصل میں جو پانی جاتا ہے وہ اسی سمندر اور دریاؤں سے جاتا ہے جو اس میں فاضل مادہ گیا ہوتا ہے، اور جو ہماری انسانوں کے صحت کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ہوتا ہے. لیکن انسان پھر بھی اس بات کو سمجھنے پر تیار نہیں ہے کہ یہ زمین میں جو کچھ کر رہا ہے وہ غلط ہے. لیکن انسان تو انسان ہے بھائی. وہ اس کے بعد زمین یہ کہتے ہیں کہ میں جیوں یا مروں، کسی کو کوئی سمجھ نہیں آتی. اس کے بعد پھٹ پھٹ کے رونے لگ جاتی ہیں میزبان دکھ سے. جی ہاں، یہ تو انسان کی غفلت ہے، کہ وہ اس بے حیثیت ناشکری میں بھی ناشکری کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے ایک عظیم نعمت کی قدر نہیں کرتا. زمین آپ سے پوچھتے ہو کیا کر سکتے ہیں؟ انسان تو بس اندھا دھند ترقی کی راہوں میں چل پڑا ہے، اور اس کو نہیں پرواہ کہ میں کیا کر رہا ہوں، میں کیا نہیں کر رہا. ہوائی جہاز بنا رہا ہے، بڑی بڑی گاڑیاں بنا رہا ہے، وہ بحری جہاز بنا رہا ہے، ہوائی جہاز بنا رہا ہے، سب کچھ کر رہا ہے. وہ اس دوڑ دھوپ میں وہ بھول گیا کہ زمین جو وہ گاڑی تو دھواں نکالتا ہے، اس کی کثافتیں زمین کو اور بھی آلودہ کر دیتی ہیں، جو زمین میں گرد و غبار کا ایک عالم بن جاتا ہے جس میں انسان سانس بھی نہیں لے سکتا. ٹھیک ہے. اس کے بعد دوسری بات، انسان نے گاڑیاں بنا لی، ہوائی جہاز بنا لیے، ان سے نکلنے والا شور بھی میری سماج کو اتنا برا کرتا ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ زمین کہہ رہی ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ میں بحری ہو چکی ہوں، میری سماعتیں کام نہیں کرتی ہیں. اب تو انسانوں کو کیا حال ہوگا جو ہر وقت انہی شور میں، اس دھوئیں میں رہتا ہے. انسانوں کو سمجھنا چاہیے اور ترقی کرے، لیکن اس کی سائیڈ ایفیکٹس بھی دیکھتا رہے. میزبان اور یہ کہہ کر زمین پہ گر جاتی ہیں، بے ہوش ہو جاتی ہیں. وہ اس میزبان اثر کرتے کہتا ہے کہ انسان اچھا سلوک نہیں کر رہا زمین کے ساتھ، اور ہمیں چاہیے کہ ہم اسے دھرتی ماں کہتے ہیں. ہمارے یہ دھرتی ماں ہے، دھرتی ہماری ماں کے برابر. تو کہ ہم ماں کے ساتھ سلوک کر سکتے ہیں کیا؟ نہیں نا. ہمیں اس زمین پر ترقی بھی کرنی ہے، سارے کام کرنے ہیں، لیکن اس کا ہمیں خیال بھی رکھنا ہے. اور خیال رکھنے کے لیے سب سے ضروری ہے کہ ہم درخت لگائیں گے تو ہماری زمین ہریالی رہے گی، زمین پہ آکسیجن ملتا رہے گا، آلودگی کم ہوتی رہے گی. آلودگی کم ہوگی تو اس سے مسئلہ تو رہیں گے، فیکٹریاں رہیں گی، دھواں رہے گا، لیکن اگر ہم زیادہ درخت لگائیں گے. اور میں تو کہتی ہوں کہ ہمیں چاہیے کہ جو فیکٹری کے مالکان ہیں ان کو چاہیے کہ اس فاضل مادہ جو فیکٹریوں سے نکلتا ہے، جو خراب مادہ نکلتا ہے، جو ہمارے نقصان دہ ہے، اس کے لیے کوئی انتظام کر دیں، کوئی نالا وغیرہ بنا دیں کہ سب پانی اسی میں جائیں، پھر اس کو بعد میں ضائع کر دیں کسی جگہ پہ جا کر. اس طرح کوئی انتظام ہونا چاہیے تاکہ اس سے ہمارے آبی حیات جانور بھی بچ جائیں، مویشی بچ جائیں، اور ہم بھی صحت کے ایک اچھے اصولوں پہ چل کر زندگی گزار سکیں. ٹھیک ہے. یہ تھی آج کی، میں نے پڑھائی نہیں کی، پڑھائیں گے اس کو آپ، بہت مزہ آئے گا پڑھنے میں آپ کو. اور زیادہ کیا کریں ہیں وہ زیادہ میں زمین کے باسیوں سے یہ سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ زمین کی حالت کا ذمہ دار کون ہے؟ خدارا خواب غفلت سے بیدار ہو جائیے، اپنے سوئے ہوئے ضمیر کو جھنجھوڑ کر جگائیے،
اپنی ماں دھرتی ماں کو بچانے کے لیے کچھ کریں، یا کہیں ایسا نہ ہو کہ بہت دیر ہو جائے۔ جی ہاں، جب ہم کچھ سوچنے لگیں کہ ہمیں کچھ کرنا ہے، اس وقت وہ وقت نہ رہے کہ ہمیں کچھ کرنا چاہیے تھا۔ دیر نہ ہو جائے کہ زمین سب ختم کر دے، زمین اجاڑ بنجار ہو جائے۔ ہمیں اس زمین کا خیال رکھنا ہے، اور زیادہ سے زیادہ درخت لگائیے، اور کوشش کریں کہ پولوشن زیادہ نہ کریں، ٹھیک ہے؟ شور کم سے کم کریں گاڑیوں کا، پولوشن نہ پھیلائیں، جو ہم کر سکتے ہیں کم سے کم وہ تو کریں نا ہم، ٹھیک ہے؟ بس آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی کلاس میں۔ اوکے، اللہ حافظ۔